नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, जामे जम चैनल पर जमशेद मल्ली एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज अल्हम्दुलिल्लाह 16 रमज़ानुल मुबारक है और उसी के साथ साथ हम 16वें पारे का खुलासा आपके साथ शेयर करने की सआदत हासिल करेंगे। नाज़रीन, यूँ तो ये मेरा रमज़ानुल मुबारक में अपना कुरान पाक का रिवीजन है, मगर हर रोज़ एक पारे का खुलासा 10 मिनट की वीडियो में जो आपके साथ शेयर करता हूँ कि तैयार करने में ख़ासा वक्त लगता है। लिहाजा गुजारिश है कि इस मुख्तसर 10 मिनट की वीडियो को सुनकर आप भी मेरे साथ कुरान पाक के रिवीजन में शामिल हो सकते हैं। और अगर आपको मेरी ये काविश पसंद आए तो मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नाज़रीन इकराम, 16वें पारे का आगाज़ भी सूरह अल-काफ़ से होता है। 15वें पारे में जनाब मूसा अलैहिस्सलाम की जनाब खिज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात का ज़िक्र हुआ था। जनाब मूसा अलैहिस्सलाम जनाब खिज़र के कश्ती को ऐबदार करने के बाद एक बच्चे के कत्ल पर भी बिल्कुल मुतमिन न थे, इसलिए आपने उस पर भी एतराज़ किया था। जनाब खिज़र ने जनाब मूसा अलैहिस्सलाम को कहा कि क्या मैंने आपको नहीं कहा था कि आप मेरे साथ सब्र नहीं कर सकते? जनाब मूसा ने फ़ैसला कुन अंदाज में जवाब देते हुए कहा कि अब अगर मैंने कोई सवाल किया तो आप मुझे अपने से अलहदा कर दीजिएगा। जनाब खिज़र और मूसा इकट्ठे आगे बढ़ते हैं, हत्ता कि एक बस्ती में जा पहुंचते हैं। बस्ती के लोग बड़े बेमुरव्वत थे। उन्होंने दो मोअज़्ज़ज़ मेहमानों की कोई खातिर तवाज़ो न की। इस बस्ती में एक जगह एक दीवार गिर चुकी थी। जनाब खिज़र उसकी तामीर नौ शुरू कर देते हैं। जब दीवार मुकम्मल हो गई और जनाब खिज़र ने वहाँ से चलने का इरादा किया तो जनाब मूसा ने कहा कि अगर आप चाहते तो इस काम का मुआवजा भी वसूल कर सकते थे। जनाब खिज़र ने कहा कि अब मेरे और आपके दरमियान जुदाई का वक़्त आ पहुँचा है। मैं आपको उन तमाम कामों की ताबीर से आगाह करना चाहता हूँ जिन पर आप सब्र नहीं कर सके। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने जनाब मूसा अलैहिस्सलाम को बतलाया कि कश्ती को मेरे ऐबदार करने का सबब यह था कि जिस साहिल पर कश्ती जाकर रुकी थी वहाँ पर एक गासिब बादशाह की हुकूमत थी जो हर बेऐब कश्ती पर जबरन कब्ज़ा किए जा रहा था। मैंने उस कश्ती को ऐबदार कर दिया ताकि कश्ती के मस्कीन मालिक बादशाह के जुल्म से बच जाए। जिस बच्चे को मैंने कत्ल किया वो बड़ा होकर अपने वालिदैन के ईमान के लिए ख़तरा बनने वाला था। उसकी मौत के बाद अल्लाह ताला उसके बदले उसके वालिदैन को एक साले बच्चा अता फरमाने वाले हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है दीवार की तामीर नौ का, तो वो दीवार एक ऐसे घर की थी जो बस्ती के 2 यतीम बच्चों की मलकियत था, जिनका बाप नेक आदमी था और उनके घर के नीचे खजाना दफन था। और मालिक कायनात चाहते थे कि बच्चे जवान हो जाएं और बड़े होकर अपने ख़जाने को निकाल लें। और जो कुछ भी मैंने किया अपनी मर्ज़ी से नहीं बल्कि अल्लाह के हुक्म पर किया। ये वाक़या इस अमर पर दलालत करता है कि मुकम्मल इल्म अल्लाह ताला की ज़ात के पास है और वो जितना किसी को देना चाहता है दे देता है। अगरचे जनाब मूसा अलैहिस्सलाम उलुल अज़्म रसूल थे, लेकिन अल्लाह ने बाज़ मामलात का इल्म खिज़र अलैहिस्सलाम को अता फरमा दिया जिनसे जनाब मूसा वाक़िफ़ न थे। सूरह काफ़ में अल्लाह ताला ने अपनी तवानाइयों को दुनिया की ज़ेब व ज़ीनत के लिए वक्फ़ और सर्फ़ करने वाले लोगों के अमाल को बदतरीन अमाल करार दिया, जबकि वो गुमान करते हैं कि बेहतरीन कामों में मशगूल हैं। अल्लाह ताला कहते हैं ऐसे लोग मेरी मुलाकात और निशानियों का इनकार करने वाले हैं। सूरह काफ़ के बाद सूरह मरियम है। इसमें अल्लाह ताला ने
عیسیٰ علیہ السلام کی معجزاتی پیدائش کا ذکر کیا ہے۔ جناب زکریا علیہ السلام جناب مریم کے کفیل اور خلو تھے۔ جب انہوں نے سیدہ مریم سلام اللہ علیہا کے پاس بے موسمی پھل دیکھے تو انہوں نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگی کہ اے پروردگار تو مجھے بھی صالح اولاد عطا فرما دے۔ اللہ تعالیٰ نے جناب زکریا علیہ السلام کی فریاد کو سن کر انہیں بڑھاپے میں یحییٰ علیہ السلام سے نواز دیا۔ اسی طرح جناب مریم سلام اللہ علیہا کے پاس جناب جبرائیل علیہ السلام آتے ہیں اور ان کو ایک صالح بیٹے کی بشارت دیتے ہیں۔ آپ کہتی ہیں کیا میرے گھر بیٹا پیدا ہوگا؟ یہ کیسے ہوگا؟ جبرائیل امین علیہ السلام کہتے ہیں جب اللہ تعالیٰ کسی کام کا ارادہ فرما لیتے ہیں تو پھر وہ کسی کے سامنے جواب دہ نہیں ہوتے۔ وہ کن کہتے ہیں تو چیزیں رونما ہو جاتی ہیں۔ جب عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوتے ہیں تو سیدہ مریم لوگوں کے طعن و تشنیع کے خوف سے بے قرار ہو جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے دل کو مضبوط فرماتے ہیں اور ان کو حکم دیتے ہیں کہ جب آپ کی ملاقات کسی انسان سے ہو تو آپ نے کہنا ہے کہ میں نے رحمان کے لیے روزہ رکھا ہوا ہے، اس لیے میں کسی کے ساتھ کلام نہیں کروں گی۔ جب آپ بستی میں داخل ہوتی ہیں تو جناب عیسیٰ علیہ السلام مریم سلام اللہ علیہا کی گود سے پکار اٹھتے ہیں، میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے کتاب دی ہے اور مجھے نبی بنایا ہے۔ گود میں لیٹے ہوئے بچے کی آواز سن کر لوگ خاموش ہو جاتے ہیں۔ سورہ مریم کے بعد سورہ طٰہٰ ہے۔ سورہ طٰہٰ میں اللہ تعالیٰ نے جناب موسیٰ کی کوہ طور پر اپنے ساتھ ہونے والی ملاقات کا ذکر کیا اور یہ بتایا کہ جب موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر تشریف لائے تو اللہ تعالیٰ نے ان سے پوچھا کہ موسیٰ آپ کے دائیں ہاتھ میں کیا ہے؟ جناب موسیٰ نے کہا کہ یہ میری لاٹھی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جناب موسیٰ کو اپنی لاٹھی زمین پر گرانے کا حکم دیا۔ لاٹھی زمین پر گرتے ہی اژدہے کی شکل اختیار کر گئی، جسے دیکھ کر جناب موسیٰ علیہ السلام خوفزدہ ہو گئے۔ اللہ نے موسیٰ کی ڈھارس بندھائی کہ رسول اللہ کی بارگاہ میں ڈرا نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ نے جناب موسیٰ کو فرعون کے سامنے جا کر اللہ کی طرف دعوت دینے کا حکم دیا۔ جناب موسیٰ علیہ السلام نے اس موقع پر اللہ سے دعا مانگی کہ اے میرے پروردگار میرے سینے کو کھول دے، میرے معاملے کو آسان کر دے، میری زبان سے گرہ کو دور کر دے تاکہ لوگ میری بات کو صحیح طرح سمجھ سکیں اور میرے اہل خانہ میں سے ہارون کو میرا وزیر بنا دے۔ اللہ تعالیٰ نے جناب موسیٰ علیہ السلام کی دعا کو قبول کیا اور ہارون علیہ السلام کو آپ کا نائب بنا دیا۔ آپ دربار فرعون میں آئے تو فرعون نے اپنی قوم کی حمایت حاصل کرنے کے لیے آپ سے سوال کیا کہ میری قوم کے وہ لوگ جو ہم سے پہلے مر چکے ہیں، آپ ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ جناب موسیٰ علیہ السلام کا ذہن علم و حکمت سے پر تھا۔ آپ نے بڑا خوبصورت جواب دیا کہ ان کا علم میرے پروردگار کے پاس ہے اور میرا پروردگار نہ کبھی بھولا ہے اور نہ کبھی گمراہ ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرعون کو اس خود سری اور ہٹ درمی کے باعث ہلاک کر دیا اور بنی اسرائیل کو فرعون کے ظلم سے نجات دی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے جناب موسیٰ کو اپنی ملاقات کے لیے بلایا۔ جب موسیٰ اللہ سے ہم کلام ہو رہے تھے تو قوم موسیٰ نے ان کی عدم موجودگی میں سامری کے بنائے ہوئے بچھڑے کی پوجا شروع کر دی۔ موسیٰ علیہ السلام جب واپس پلٹے تو اپنی قوم کو شرک کی دلدل میں اترا ہوا دیکھ کر انتہائی غضبناک ہوئے اور جناب ہارون علیہ السلام سے پوچھا کہ آپ نے اپنی ذمہ داری کیوں ادا نہیں کی؟ جناب ہارون علیہ السلام نے کہا کہ میں نے ان پر سختی اس لیے نہیں کی کہ کہیں یہ لوگ منتشر نہ ہو جائیں۔ جناب موسیٰ کا غصہ ٹھنڈا ہوا تو انہوں نے سامری کے بنائے ہوئے بچھڑے کو
آگ لگا کر اس کی راکھ کو سمندر میں بہا دیا اور اس جھوٹے معبود کی بے بسی اور بے وقتی کو بنی اسرائیل پر ثابت کر دیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن مجید میں مذکور واقعات کو سمجھنے اور ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ایک دعا ہے جو سورہ طٰہٰ کا حصہ ہے۔ ترجمہ: پس اللہ تعالیٰ عالی شان والا، سچا اور حقیقی بادشاہ ہے۔ تو قرآن پڑھنے میں جلدی نہ کر، اس سے پہلے کہ تیری طرف جو وحی کی جاتی ہے وہ پوری کی جائے۔ ہاں، یہ دعا کر کہ پروردگار میرا علم بڑھا۔ جبرائیل علیہ السلام جب وحی لے کر آتے اور سناتے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی جلدی جلدی ساتھ ساتھ پڑھتے جاتے کہ کہیں کچھ حصہ بھول نہ جائیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس سے منع فرمایا اور تاکید کی کہ غور سے پہلے وحی کو سنیں، اس کو یاد کروانا اور دل میں بٹھا دینا ہمارا کام ہے، یعنی اللہ تعالیٰ سے زیادتی علم کی دعا فرماتے رہیں۔ جناب موسیٰ علیہ السلام اور جناب خضر علیہ السلام کے سفر نامے اور مکالمات کو قرآن میں تفصیل سے بیان کرنا غالباً اہل ایمان کی گمشدہ اور تاریک راہداریوں کو روشنی کا احساس دلانا ہے کہ جب انسان اپنے سامنے ہونے والے واقعات کو عقل کے معیار پر پرکھ کر سوال اٹھاتا ہے کہ ایسا کیوں ہوا، تو ایسے میں اس سفر نامے کی تفصیلات انسان کو اپنے رب پر ایمان اور یقین پر متوجہ اور قائل کرتی ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔